1400 साल होने वाले हैं, लेकिन मोहम्मद रसूल अल्लाह का नाम एक सेकंड एक मिनट के लिए भी अभी तक नहीं मिटा है। उस दिन की तारीख से लेकर आज तक मोहम्मद रसूलुल्लाह का नाम लिया जाता है और कयामत की सुबह तक लोग मोहम्मद रसूलुल्लाह का नाम लेते रहेंगे कि लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। लोगो, तुम्हारे लिए मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की ज़िंदगी में बेहतरीन नमूना है। रसूलुल्लाह की ज़िंदगी बेहतरीन आइडियल है। रसूलुल्लाह की पूरी ज़िंदगी को हमारे लिए नमूना बना दिया। उठना, बैठना, लेटना, सोना, जागना, खाना, पीना, चलना, फिरना, टहलना, शादी, ब्याह, तलाक, खुला, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, ये तमाम ज़िंदगी के जो डिपार्टमेंट्स हैं, जो ब्रांचेस हैं, जो शाखाएं हैं, इन तमाम ब्रांचेस के अंदर रसूलुल्लाह की ज़िंदगी बेहतरीन आइडियल और बेहतरीन नमूना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर हमें करना है। अब उठो वैसे जैसे नबी उठते थे, बैठो वैसे जैसे नबी बैठते थे, चलो वैसे जैसे नबी चलते थे, खाओ वैसे जैसे नबी खाते थे, पियो वैसे जैसे नबी पीते थे, शादियां वैसे करो जैसे नबी ने करके बताईं, बच्चों के साथ वैसे रहो जैसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहे, बीवियों के साथ वैसे रहो जैसे मोहम्मद रसूलुल्लाह ने बताया, नमाज वैसे पढ़ो जैसे मोहम्मद रसूलुल्लाह ने सिखाई, रोज़ा वैसे रखो जैसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा रहा। अलगर्ज़ ज़िंदगी के अंदर कोई डिपार्टमेंट, कोई शोबा बाकी नहीं बचा जिसमें अल्लाह के रसूल ने रहनुमाई न की हो। आप जिस तरह बैठे हुए जलसा सुन रहे हैं, इन इजलास में भी नबी अकरम की रहनुमाई हमें मिलती है। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज़ व नसीहत किया करते थे, लोगों को कुरान या हदीस की बात बताया करते थे, लोगों को अल्लाह की बात और रसूल की बात बताया करते थे, तो सहाबाए किराम का हाल ये था कि वो इतने गौर से सुनते थे, इतने गौर से सुनते थे कि उनके सरों पर अगर मक्खी बैठी होती थी तो उस मक्खी को भी नहीं उड़ाया करते थे। इतनी खामोशी के साथ वो सुनते थे कि कहीं कोई बात नबी अकरम की हमारे कानों से निकल ना जाए, हमारे जहनों से निकल ना जाए। उस ज़माने में ऐसे पंखे नहीं थे जो पंखे हमारे घरों में लगे रहते हैं और चलते हैं, कूलर और एसी वगैरह। हैंड फैन हुआ करता था, खजूर के बड़े बड़े पत्तों से वो हाथ के पंखे बना लिया करते थे, और जब गर्मी लगती थी तो उसी पंखे को वो उठाकर हवा करने लगते थे। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब स्पीच देते थे, बोलते थे, कुरान सुनाते थे, वाज़ नसीहत करते थे, तो सहाबाए किराम का पसीना टपकता रहता था, लेकिन ज़मीन पर रखे हुए हैंड फैन को उठाकर वो हवा करना भी गवारा नहीं करते थे। ये जलसा सुनने के आदाब थे, नबी ने हमें ये सिखाया था। वहाँ ये सिस्टम नहीं था कि एक मौलाना तक़रीर कर रहे हों और दूसरे मौलाना से हाथ मिलाने की भीड़ लग जाए, एक आलिम कुरान की आयतें पढ़ पढ़ के सुना रहा हो और दूसरे मौलवी की फ़ोटो खींची जाए और सेल्फी ली जाए। माफ़ कीजिएगा, बात थोड़ी कड़वी लगेगी, लेकिन हमें सीखना तो मोहम्मद रसूलुल्लाह ही से है। ये सब नहीं था, अदब था, एहतराम था। जिस तरह नबी की ज़ात का एहतराम था, उसी तरीक़े से नबी की बात का भी एहतराम था। जिस तरह वो नबी की ज़ात से मोहब्बत करते थे, उसी तरह वो नबी के अमल से भी मोहब्बत किया करते थे। हमारे पास वो मायार नहीं है, हमारे पास वो कसौटी नहीं है। इसलिए सीरत तैयबा का टॉपिक मैंने उठाया है कि आपको कुछ बताऊं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो शादी हुई हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से, तो आपको मालूम होगा कि खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की उम्र थी 40 साल और नबी अकरम की उम्र थी 25 साल।
15 سال کا فرق. پہلی شادی جو اللہ کے رسول نے کی ہے 25 سال کی عمر میں, اور کس سے کی؟ 40 سال کی خدیجہ سے. خدیجہ کے 2 شوہروں کا انتقال ہو گیا تھا. تیسرے شوہر تھے محمد رسول اللہ, اور ابھی آپ رسول اللہ نہیں بنے ہیں. 25 سال کی عمر میں رسول نہیں تھے, آپ رسول بنے ہیں 40 سال کے بعد. ابھی 15 سال باقی ہے نبی بننے میں, اور جب آپ نبی بنے تو حضرت خدیجہ کی عمر ہو گئی 55 سال, اور محمد رسول اللہ کی عمر ہوئی 40 سال. 25 سال کی عمر میں جب نبی اکرم نے خدیجہ سے شادی کی تو حضرت خدیجہ سے آپ کے 6 بچے پیدا ہوئے. حضرت خدیجہ سے آپ کے کتنے بچے پیدا ہوئے؟ 6. ایک بار کر لیجئے, بار بار ڈسٹرب نہیں, ایک بار لگا لیجئے جس طرح. حضرت خدیجہ سے نبی اکرم کے کتنے بچے پیدا ہوئے؟ 6. 4 لڑکیاں اور 2 لڑکے. سب سے پہلے جو بچہ پیدا ہوا وہ لڑکا, نام تھا اس کا قاسم. تھوڑا سا بڑا ہوا اور انتقال کر گیا. قاسم کے بعد آپ کی 4 بیٹیاں پیدا ہوئیں, زینب, رقیہ, ام کلثوم اور فاطمہ. اور اس کے بعد پھر ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام تھا عبداللہ, اور اسی عبداللہ کو طیب اور طاہر بھی کہا جاتا تھا. لیکن اس بچے کا بھی انتقال ہو گیا, یعنی بیٹا کوئی زندہ نہیں رہا. پہلے قاسم پیدا ہوئے, انتقال کر گئے. 4 لڑکیاں ہوئیں, اس کے بعد پھر ایک بیٹا پیدا ہوا عبداللہ, اس کا بھی انتقال ہو گیا. ایک لڑکا اور نبی اکرم کا تھا, لیکن وہ خدیجہ سے نہیں بلکہ نبی اکرم کی لونڈی خادمہ ماریہ قبطیہ سے پیدا ہوا تھا, ماریہ قبطیہ سے, اور اس بچے کا نام تھا ابراہیم. 18 مہینے کا ہوا جب یہ بچہ ابراہیم. 18 مہینے کا مطلب سمجھ رہے ہیں نا, 1.5 سال. جب یہ بچہ 1.5 سال کا ہوا اور ماریہ قبطیہ نے کہا, خبر بھیجی کہ آپ کا بیٹا بہت بیمار ہے, جلدی آئیے, تو اللہ کے نبی جب گھر پہ آئے تو وہ سانس لے رہا تھا کر کے, آخری سانسیں اکھل رہی تھی اس کی. نبی اکرم نے جلدی سے اپنے اس بچے کو بستر سے اٹھایا اور اپنی گود میں لیا, اور جیسے ہی وہ نبی کی گود میں آیا انتقال ہو گیا. قاسم کا بھی انتقال, عبداللہ کا بھی انتقال, اور تیسرا بچہ جو ماریہ قبطیہ کے پیٹ سے پیدا ہوا نبی نے گود میں لیا تو اس بچے کا بھی 1.5 سال کی عمر میں اس بچے کا بھی انتقال. آپ یہ ہٹائیے, آپ کو بار بار منع کرتے ہیں لیکن آپ نہیں مانتے اپنی حرکت سے. میں ان کو کئی بار منع کر چکا ہوں لیکن یہ اپنی ضد سے باز نہیں آتے ہیں. میں معافی مانگ چکا ہوں, ہاتھ جوڑ چکا ہوں, میری مجبوری ہے, ہم نہیں اجازت دے سکتے ہیں بھائی. جب تک جیل نہیں چلے جائیں گے آپ کی آتما کو شانتی نہیں ملے گی. چپکے سے لگا لیتے ہیں جب میں منع کرتا ہوں تو. ہٹ جائیے نا, چلیے آپ لوگ
صحیح پیسہ کمانا ہو تو صحیح چیز ڈالنا چاہیے نا. میری فوٹو مودی کے ساتھ ڈال ڈال کے تم لوگوں نے بدنام کر دیا ہم کو. جب تک اچھے تھمبل نہیں بنائیں گے پیسہ نہیں آتا ان کے اکاؤنٹ میں. ہاں تو میرے بھائیو، جیسی آپ نے اس بچے کو گود میں لیا، اس بچے کا انتقال، ابراہیم بھی اس دنیا سے چلا گیا. سوچیے آپ، غم کے پہاڑ نبی پر بھی ٹوٹے. اور جب تیسرے بیٹے کا انتقال ہوا ابراہیم کا تو آپ ٹوٹ گئے. غم ہوا، لیکن ایسے غم کے موقع پر بھی نبی اکرم نے جو جملے کہے، ان جملوں کو دیکھیے. بخاری کتاب الجنائز کے اندر اللہ کے نبی نے جو جملے کہے ان جملوں کو سنیے. ان العین تدمع والقلب يحزن ولا نقول الا ما يرضى ربنا وان بفراقك لمحزونون یا ابراہیم. ایک ایک جملے پر آپ تعجب کریں گے. اس موقع پر نہ ہائے نہ وائے، نہ چیخنا نہ چلانا، نہ گریبان چاک کرنا. جبکہ اپنی اولاد میں لڑکے کے سب خواہش مند ہوتے ہیں، کیونکہ باپ کے بڑھاپے کا سہارا لڑکا بنتا ہے. لڑکی تو پرائی امانت ہوتی ہے. آج ہمارے پاس ہے، اپنی عمر و جوانی کو پہنچ، میرا کاروبار، میرا بزنس، میری پراپرٹی، یہ سب سنبھالے گی تو میری اولاد، میرا بیٹا. لیکن بیٹا ایک بھی نہیں. قاسم کا انتقال، عبداللہ کا انتقال، اور اب تیسرا جو ماریا قبطیہ کے بطن سے جو بیٹا پیدا ہوا ابراہیم، اس کا بھی انتقال. آپ کہہ رہے ہیں ان العین تدمع، آنکھیں اشک بار ہیں میرے بیٹے، تیرے انتقال سے، تیری جدائی سے میری آنکھوں میں آنسو ہیں. والقلب یحزن، اور میرا دل غمگین ہے، دل پھٹا جا رہا ہے، دل مایوس ہے، دل اداس ہے، آنکھوں میں آنسو ہیں، دل میں اداسی ہے. لیکن اس کے باوجود وَلَا نَقُولُ إِلَّا مَا يَرْضَى رَبُّنَا، لیکن ہم اپنی زبان سے ایسے جملے، ایسے ورڈز نہیں نکالیں گے جس سے میرا پروردگار ناراض ہو جائے. ایسی باتیں ہم نہیں کریں گے جس سے میرا مولا ناراض ہو جائے. یعنی ہم صبر کا دامن پکڑے رہیں گے، اور الٹے سیدھے جملے، ہائے وائے واویلا، چیخنا چلانا، رونا، گریبان چاک کرنا، پڑھنا، یہ سب ہم نہیں کریں گے، کیونکہ ان چیزوں سے میرا رب ناراض ہوگا. وَلَا نَقُولُ إِلَّا مَا يَرْضَى رَبُّنَا، ہم ایسے جملے اپنی زبان سے نہیں کہیں گے، نہ نکالیں گے جس سے میرا مولا، میرا پروردگار ناراض ہو جائے. وَإِنَّا بِفِرَاقِكَ لَمَحْزُونُونَ یا ابراہیم، لیکن اے ابراہیم، تیرے فراق سے، تیری جدائی سے میں غمگین ضرور ہوں، تیری جدائی سے میں اداس ضرور ہوں، تیری جدائی سے میں مایوس ضرور ہوں. یہ آپ نے اس وقت جملے کہے اور اپنے بیٹے کو دفنا دیا. یہاں سے نبی اکرم کی زندگی میں ایک نیا موڑ آتا ہے. ابو جہل خوش ہو گیا، ابو لہب خوش ہو گیا، عتبہ خوش ہے، کافروں کے بڑے بڑے سردار اور بڑے بڑے رئیس خوش ہیں. وہ جانتے ہیں کہ باپ کے مرنے کے بعد بیٹے ہی تو باپ کی وراثت کے ذمہ دار ہوتے ہیں، حقدار ہوتے ہیں. لیکن محمد کی وراثت تو اسلام ہے. باپ کے کاروبار کو بیٹے سنبھالتے ہیں تو محمد کا تو سب کچھ اسلام ہے. اب کون سنبھالے گا؟ خوش ہو گئے، اور تھوڑے سے غلط جملے ان کی زبان سے نکلے. ابو لہب نے، ابو جہل نے، عاص ابن وائل نے. جانتے ہو غلط جملے کیا کہے اپنی زبان سے؟ لوگوں خوش ہو جاؤ اور محمد کے مرنے کا انتظار کرو. یہ ان کے جملے ہیں. کوئی آدمی یہ نہ کہے کہ جرجی صاحب ایسے جملے کیوں بول رہے ہیں. نقل کفر کفر نباشت، کفریہ جملوں کو نقل کرنا یہ کفر نہیں کہلاتا ہے. ہم کافروں کے جملوں کو نقل کر رہے ہیں.
लोगों मोहम्मद के मरने का इंतजार करो, मोहम्मद मरेंगे, मोहम्मद का दीन भी मर जाएगा, मोहम्मद मरेंगे, मोहम्मद का इस्लाम भी मर जाएगा, मोहम्मद मिटेंगे, मोहम्मद का दीन भी मिट जाएगा। इसलिए कि मोहम्मद के बाद कोई इस दीन को संभालने वाला नहीं, कोई इस्लाम को जिंदा रखने वाला नहीं। मोहम्मद की अब कोई नरीना औलाद ही नहीं, मोहम्मद के सारे बेटे मर गए तो मोहम्मद का दीन कौन जिंदा रखेगा? ये अल्फाज थे काफिरों के। सीरत की सारी किताबें पढ़ डालिए, अर्रहीकुल मख्तूम पढ़िए, ज़ातुल माद अल्लामा इब्न क़य्यिम की पढ़िए, रसूल रहमत अबुल कलाम आजाद की पढ़िए, रहमतुल लिल आलमीन काजी सुलेमान सलमान मंसूर पूरी रहमतुल्लाह अलैह की पढ़िए, सीरतुन नबी अल्लामा शिबली की पढ़िए। सीरत की इतनी किताबों में यह लिखा हुआ है कि काफिर जश्न मना रहे थे, खास तौर पर अबू लहब, अबू जहल, आसिफ ने वाइल, लो मोहम्मद का ये बेटा भी मर गया, जड़ ही मिट गई, अब मोहम्मद थोड़ा बहुत हाथ पैर मार लेने दो, मोहम्मद मरेंगे, मोहम्मद का दीन भी मर जाएगा और मोहम्मद का नामो निशान भी मिट जाएगा, कोई नाम लेने वाला नहीं होगा, क्योंकि मोहम्मद की औलाद ही नहीं रही। इब्राहिम के बाद दीन को इस्माइल ने बाकी रखा, बाप के बाद बेटा किसी मामले को संभालता है, मोहम्मद का तो कोई बेटा ही नहीं रहा, तो मोहम्मद का दीन कौन संभालेगा? मोहम्मद मरेंगे, मोहम्मद का नाम भी मिट जाएगा और मोहम्मद का दीन भी मिट जाएगा। नबी अकरम के कानों में जब ये आवाज जाती है तो आप सोचने लगते हैं, सहाबाए किराम अपना खून देकर जंगों में शहादतें कबूल करके अपनी गर्दनें कटाकर ये दीन फैला रहे हैं, और ये काफिर कह रहे हैं कि मोहम्मद के इंतकाल के बाद मोहम्मद का भी नाम मिट जाएगा और मोहम्मद का दीन भी मिट जाएगा। नजरें आसमान पर गईं, आय अल्लाह, ये क्या कह रहे हैं काफिर? क्या ऐसा होगा? क्या मेरी औलाद अब जिंदा नहीं तो मेरे इंतकाल के बाद ये दीन भी मिट जाएगा, ये दीन भी खत्म हो जाएगा? क्या मेरा नामो निशान भी मिट जाएगा? जितनी मेहनत और मशक्कत से ये दीन हम लोगों तक पहुंचा रहे हैं, हमारे साथी अपनी जान की भी परवाह नहीं कर रहे हैं, लेकिन मेरे और मेरे इंतकाल के बाद और साहबा के इंतकाल के दीन मिट जाए तो क्या फायदा ऐसी मेहनत करने का? क्या मेरा नाम मिट जाएगा? कोई मेरा नाम लेने वाला नहीं होगा। अबू जहल ने अब और अबू लहब ने कहा मोहम्मद तो अबतर हो गया। अबतर का मतलब जानते हैं? जिसकी नस्ल खत्म हो गई हो, दुम बुरीदा, मकतून नस्ल। मैं कोशिश करता हूं कि कोई आसान लफ्ज बोलूं ताकि आप समझ जाएं, इतनी चीजें हमने बता दी। मकतून नस्ल, नस्ल कटी हुई, ये समझ में नहीं आए तो दुम बुरीदा, ये भी समझ में ना आए तो समझ लो अबतर का मतलब बेनामो निशान, जिसका कोई नाम लेने वाला ना हो, क्योंकि जब औलाद ही मर गई तो बाप के मिशन को कौन जिंदा रखेगा? मोहम्मद बेनामो निशान हो गया, मोहम्मद के मरने के बाद मोहम्मद का नाम भी मिट जाएगा, कोई नाम लेने वाला नहीं होगा। अबतर। अल्लाह ताला ने जिब्रील से कहा, है जिब्रील, हमारे हबीब बहुत परेशान है, हमारा महबूब बहुत परेशान है, वो ये सोच रहा है कि मेरे इंतकाल के बाद क्या मेरा नामो निशान मिट जाएगा, ये दीन मिट जाएगा, क्या मोहम्मद का कोई नाम लेने वाला ना होगा? आए जिब्रील, जाओ और मेरे नबी के जख्मी दिलों पर कौसर के फाहे रखो, आब हयात रखो, उसको कुरान की ये सूरत लेकर नाजिल करो, उसके जख्मी दिल पर मरहम रखो। जहां काफिर ये कह रहे थे मोहम्मद का नाम मिट जाएगा, मोहम्मद का दीन मिट जाएगा, कोई मोहम्मद का नाम लेने वाला ना होगा, उस वक्त जिब्रील अमीन मोहम्मद रसूलुल्लाह के पास आए और कुरान की ये सूरत नाजिल फरमाई। अल्लाह ताला ने कुरान की आयतें देकर भेजा, आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ने ये 3 आयतें नाजिल फरमाई हैं, अल्लाह ने ये 3 आयतें दी हैं, अल्लाह ने इन 3 आयतों में आपको बहुत
آپ کے زخمی دل پر مرہم رکھا ہے، آپ نے تسلی دی ہے، اِنَّا آتَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ یہ اللہ نے ہمیں دے کر بھیجا ہے۔ محمد رسول اللہ خوش ہو گئے، اور ہونا بھی تھا، کیونکہ ان آیتوں کو تو ہم بس اتنا ہی جانتے ہیں، اللہ اکبر، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، سمع اللہ لمن حمدہ، بس اتنا ہی جانتے ہیں، اور تو ہمیں معلوم نہیں ان آیتوں کا مقصد کیا ہے۔ یہ اس وقت نازل ہوئی تھی جب آپ کا تیسرا بیٹا ابراہیم بھی اس دنیا سے چلا گیا، نبی پریشان، آنکھوں میں آنسو، اور روتے ہوئے کہہ بھی رہے ان العین تدمع والقلب يحزن ولا نقول الا ما يرضى ربنا وان بفراقك لمحزونون یا ابراہیم، بخاری کتاب الجنائز، جہاں یہ کہہ بھی رہے ہیں اور وہاں کافر بھی کہہ رہے ہیں کہ محمد کے مرنے کے بعد محمد کا بھی نام مٹ جائے گا، محمد مقتول نسل ہو گیا، محمد کی اولاد ہی نہیں رہی، محمد کی نسل کیسے چلے گی؟ ادھر اللہ تعالیٰ نے محمد رسول اللہ کو تسلی دی، انا اعطیناک الکوثر، اے نبی ہم نے آپ کو خیر کثیر سے نوازا ہے، ہم نے آپ کو بہت سی بھلائیوں سے اور بہت سی خوبیوں سے نوازا ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہنے دو، ان کے کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ یہ کہہ رہے ہیں تو کہنے دو، انا اعطیناک الکوثر، اے نبی ہم نے آپ کو بہت سی خوبیوں اور بھلائیوں سے نوازا ہے، فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، پس آپ اپنے رب کے لیے جیسے نماز پہلے پڑھا کرتے تھے اور قربانیاں پہلے دیا کرتے تھے، ویسے ہی اپنے رب کے لیے نماز پڑھتے رہیے اور قربانی دیتے رہیے، اپنے رب کے لیے نماز پڑھتے رہیے اور قربانی دیتے رہیے۔ یہ کافر جو آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ ابتر ہو گئے، مقتول نسل ہو گئے، آپ کے بعد آپ کا نام و نشان مٹ گیا، ختم ہو جائے گا، ان کے کہنے پر مت آئیے، نہ اپنے دل میں لیجئے، ان شانئک هو الابتر، یقیناً آپ کا دشمن ہی مقتول نسل ہو جائے گا، آپ کے دشمنوں کا ہی نام مٹ جائے گا، ہم آپ کے دشمنوں کا نام و نشان ختم کر دیں گے، ہم انہی کو مقتول نسل کر دیں گے، آپ کا نام نہیں مٹے گا۔ پھر اللہ نے محمد رسول اللہ کے نام کو باقی رکھنے کے لیے، میرے بھائیوں، کتنا بڑا جال بچھا دیا، دیکھ لیجئے آپ۔ 5 وقت کی نماز فرض ہوئی معراج پر، 50 وقت کی ہوئی تھی، دھیرے دھیرے 5 ہوئی، 5 وقت کی نماز۔ اب ان 5 وقت کی نماز کے لیے آپ لوگوں کو بلائیں گے تو اس میں اذان دینا ضروری قرار دے دیا گیا ہے۔ اب اذان دو، نماز سے پہلے اذان، اور اذان جب آپ دو گے تو اس میں اللہ کا جب نام لوگے تو اللہ کے نام کے ساتھ ساتھ محمد رسول اللہ کا نام بھی لیا جائے گا۔ آئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آئے میرے پیارے نبی، کون کہتا ہے کہ آپ کے انتقال کے بعد آپ کا نام مٹ جائے گا؟ مسجد کی بلندیوں پر کھڑے ہو کر جب بھی میرا بندہ میرا نام لے گا اور میری کبریائی بڑائی بیان کرے گا، اللہ اکبر اللہ اکبر، جہاں میری توحید بیان کرے گا، اشہد ان لا الہ الا اللہ، قسم ہے مجھے اپنے عزت و جلال کی، آئے میرے حبیب میرے نام کے بعد وہ تیرا نام بھی لے گا، اشہد ان محمد الرسول اللہ۔ کون کہتا ہے کہ آپ کے انتقال کے بعد آپ کا نام مٹ جائے گا؟ کون کہتا ہے کہ آپ مقتول نسل ہیں، آپ کا نام اس دنیا سے ختم ہوگا؟ جب تک اس دنیا میں میرا نام لیا جائے گا، میرے نام کے ساتھ ساتھ آپ کا نام بھی لیا جاتا رہے گا، میرا نام قیامت تک لیا جاتا رہے گا، تو قیامت کی صبح تک آپ کا نام بھی لیا جاتا رہے گا۔ اے نبی، کون کہتا ہے کہ آپ کے انتقال کے بعد آئے گا؟ اللہ نے محمد رسول اللہ کے نام کو اتنا بلند کر دیا۔ اللہ نے فرمایا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، پڑھا نا آپ نے، أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اور ہم نے آپ کے ذکر کو بہت بلند کر دیا۔
یہ اللہ رب العالمین نے اپنے نبی اپنے حبیب کے ذکر کی بلندی بتائی کہ اذان میں جب تک میرا نام لیا جاتا رہے گا تب تک محمد رسول اللہ کا نام بھی لیا جائے گا. آئے دشمنان محمد دیکھ لو تو محمد کے بارے میں کہتے تھے کہ ان کا نام و نشان مٹ جائے گا. ان کے انتقال کے بعد آج 1400 سال گزر گئے, 1450 سال ہونے والے ہیں, لیکن محمد رسول اللہ کا نام ایک سیکنڈ ایک منٹ کے لیے بھی ابھی تک نہیں مٹا ہے. اس دن کی تاریخ سے لے کر آج تک محمد رسول اللہ کا نام لیا جاتا ہے اور قیامت کی صبح تک لوگ محمد رسول اللہ نام لیتے رہیں گے. ان کے بعد دعا پڑھی جائے گی تو محبان رسول سے محبت کرنے والا انسان نبی کا نام لے گا. اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسیلہ والفضیلہ وبعث مقاما محمودا. کون کہتا ہے آپ کے انتقال کے بعد آپ کا نام مٹ جائے گا؟ جب لوگ اذان کے بعد دعا پڑھیں گے تو آپ کا نام لیں گے اور قیامت کی صبح تک اذان کے بعد کی دعا پڑھی جاتی رہے گی تو قیامت تک آپ کا نام بھی باقی رہے گا. میرا جب بندہ وضو بنائے گا تو بسم اللہ پڑھے گا. وضو کی دعا بسم اللہ کہیے اور وضو شروع کر دیجئے. لیکن وضو کے بعد جب آپ فارغ ہوں گے تو اس میں جو دعا پڑھیں گے اس میں نبی کا نام لوگے. اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. مسلم شریف کے اندر اتنی ہی دعائی ہے وضو کی. ترمذی کے اندر ہے حسن روایت کے ساتھ اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. وہ ترمذی کے الفاظ ہیں لیکن مسلم شریف کی حدیث میں اتنا ہی آیا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. نماز قیامت تک پڑھی جاتی رہے گی تو وضو بھی قیامت تک ہوگا. اور جہاں وضو میں لوگ اللہ کا نام لیں گے بسم اللہ تو وضو کے بعد کی دعا میں وہ محمد رسول اللہ کا نام بھی لیں گے. اشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون کہتا ہے کہ آپ کے انتقال کے بعد آپ کا نام مٹ جائے گا؟ دنیا میں جب تک لوگ وضو بناتے رہیں گے تب تک آپ کا نام لیا جاتا رہے گا. ہم نے آپ کے ذکر کو بہت بلند کر دیا. ورفعنا لک ذکرک, ہم نے آپ کے ذکر کو بہت زیادہ بلند کر دیا. اذان میں نبی کا نام, اذان کے بعد کی دعا میں نبی کا نام, وضو کے بعد کی دعا میں نبی کا نام. اب آئیے نماز. میرا جب بندہ مسجد کے اندر میرے گھر میں آئے گا اللہ اکبر کہہ کر جہاں نماز شروع کرے گا میرا نام لے گا سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک یا اللہم بارک بینی و بین خطایا کما بارکت بینی. جہاں یہ دعا پڑھے گا میری حمد و ثنا بیان کرے گا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. قسم ہے مجھے اپنے عزت و جلال کی, اس کی نماز مکمل ہونے سے پہلے اس کو آپ پر سلام بھی پڑھنا پڑے گا. السلام علیکہ ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. جہاں وہ یہ کہے گا التحیات للہ والصلوات والطیبات تو نماز میں سلام پھیرنے سے پہلے اس کو درود بھی پڑھنا پڑے گا, آپ پر رحمتیں اور سلامتی بھی بھیجنا پڑے گی. اللہم صلی علی محمد اللہم بارک علی محمد. تو جب تک نماز دنیا میں پڑھی جائے گی آپ کا نام بھی لیا جائے گا اور دنیا جانتی ہے کہ نماز قیامت کی صبح تک پڑھی جائے گی. میرے بھائیوں تو محمد رسول اللہ کا نام بھی قیامت کی صبح تک لیا جاتا رہے گا. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہنے دیجئے ان تمام کافروں کو, یہ جانتے نہیں ہیں ہم نے آپ کے ذکر کو کتنا بلند کر دیا, ہم نے آپ کے نام کو کتنا بلند کر دیا, ہم نے آپ کے خیر کو ذکر کو کتنا بلند کر دیا. جب تک یہ نمازیں قائم رہیں گی درود پڑھے جاتے رہیں گے آپ کا نام لیا جاتا رہے گا. اذان ہوتی رہے گی آپ کا نام لیا جاتا رہے گا. اذان کے بعد کی دعا میں آپ کا نام لیا جاتا رہے گا.
कहने दीजिए इनके कहने से क्या होता है। इन्ना आतैना कल कौसर, ऐ नबी हमने आपको खैर कसीर से नवाजा, बहुत सी भलाइयों से नवाजा। कौन कहता है कि आपके इंतकाल के बाद आपका नाम मिट जाएगा। और देखिए ये तो नाम की बात रही, हमने तो आपकी पूरी जिंदगी को लोगों के लिए नमूना बना दिया। हमने आपकी पूरी जिंदगी लोगों के लिए नमूना बना दिया। लोग उठेंगे तो आपके तरीके के मुताबिक, बैठेंगे तो आपके तरीके के मुताबिक, चलेंगे तो आपके तरीके के मुताबिक, नमाज पढ़ेंगे तो आपके तरीके के मुताबिक, अपनी जिंदगी गुजारेंगे तो आपके तरीके के मुताबिक। हमने आपकी सुन्नतों पर चलने वाला बना दिया, हमने आपकी सुन्नतों को लागू कर दिया, हमने आपकी जिंदगी को आइडियल और नमूना बना दिया। तो आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको जहां बहुत सी भलाइयों से नवाजा, उस भलाई में हमने उसवे हसना की खैर कसीर भी दी है, यानी आपको आपकी जिंदगी को नमूना बना दिया है लोगों के लिए। अब सहाबा किराम की जिंदगी ऐसी थी कि ये अमल नबी से साबित नहीं तो वो नहीं करते थे। और एक मर्तबा अब्दुल्ला इब्न उमर बैठे थे, उनके सामने किसी को छींक आई, छींक दिए, तो उन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। तो हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर ने टोक दिया, फरमाया ये क्या कह रहे हो तुम? कहा कि छींक आए तो सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह कहो। तो उसने कहा अरे तो क्या हुआ, हमें छींक आई अल्हम्दुलिल्लाह कह दिया और साथ में अगर ये भी कह दिया बस अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, तो इसमें बुराई क्या है? तो हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर ने कहा बुराई है। कहा क्या है? कहा हमने अल्लाह के रसूल को सिर्फ छींकते हुए अल्हम्दुलिल्लाह कहते हुए सुना है। नबी के सामने जो छींकता था वो सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह कहता था, और नबी ने भी छींकने वाले को अल्हम्दुलिल्लाह कहने का हुक्म दिया है। बस अब अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह ये जुमले तुम अपनी तरफ से कह रहे हो जो नहीं चलेंगे दीन के अंदर। तो मेरे भाइयों, सहाबा किराम ने नबी के जबान से निकले हुए उन्हीं जुमलों को अपना वजीफा और अपना अमल बताया था कि अब अपनी तरफ से कुछ नहीं चलेगा, अपनी तरफ से कोई ज्यादती नहीं मानी जाएगी। तो नबी का अमल खैर कसीर, नबी की जिंदगी खैर कसीर, नबी का मामला खैर कसीर। तो हमने आए नबी आपकी पूरी जिंदगी को लोगों के लिए नमूना बना दिया, तो कौन कहता है कि आपका नाम मिट जाएगा, आपका नाम खत्म हो जाएगा? आपका अमल खैर कसीर, तमाम पूरी दुनिया के लोगों की इबादतों का सवाब मोहम्मद रसूलुल्लाह को मिलेगा। मान लीजिए आपके गांव में अक्सर लोग बेनमाजी हैं और मौलाना जर्जीस की तकरीर पसंद आई और लोग नहीं अब नमाज पढ़ना चाहिए, और कल से वो नमाजी बन गया। तो जब से कल से वो नमाजी बन गया तो जितनी वो नमाज पढ़ेगा उसको तो सवाब मिलेगा ही, उतना ही सवाब जर्जीस साहब को भी मिलेगा, क्योंकि वो मेरी स्पीच से और वाजो नसीहत से नमाजी बना है। वाजो नसीहत से वो नमाजी बना, तो उसको तो सवाब मिलेगा, उसके सवाब में कमी नहीं होगी, लेकिन उसको जितना सवाब मिलेगा उतना ही सवाब मुझे भी मिलेगा। तो इस एतबार से देखो मोहम्मद रसूलुल्लाह को कितना सवाब मिलेगा। मोहम्मद रसूलुल्लाह की मेहनत और दावत से अबू बकर इस्लाम लाए, उमर इस्लाम लाए, उस्मान इस्लाम लाए, अली इस्लाम लाए। इन चारों लोगों ने जिंदगी भर जो अमल किया, जितना सवाब इनको मिला नबी अकरम को भी मिलता रहा। फिर इन लोगों की मेहनत से और सहाबा ईमान लाए, उन्होंने अमल किए, उनको जितना सवाब मिलता था उनको सहाबा किराम को भी मिलता रहा, और सहाबा किराम को जितना मिलता था नबी अकरम को भी उतना मिलता रहा। आप सोचो पूरी दुनिया में कितने लोग हैं जो नबी अकरम की वाज़ो नसीहतें सुनते हैं, हदीसें सुनते हैं, कुरान की आयतें सुनते हैं और अमल करते हैं। तो जितना अमल हम और आप करते हैं, जितना सवाब हमें और आपको हमारी इबादतों पर मिलता है, तो जितना सवाब हमें मिलेगा उतना ही सवाब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह को भी मिलेगा। इसलिए कि वही असल दाल हैं, वही असल रहनुमा हैं, उन्हीं की दावत पर वही असल दाई है, और उन्हीं की दावत पर पूरी दुनिया जो इस्लाम कबूल कर रही है और इबादतें कर रही है, वो असल मुहर्रिक वही है, असल तहरीक वहीं से शुरू हुई थी। इसलिए कयामत की सुबह तक जितने लोग इबादत करेंगे उसका सवाब भी मोहम्मद रसूलुल्लाह को मिलता रहेगा।